बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम। क्रिकेटर पीके पर हाजिर है न्याज बालम साहब। आज पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने पाकिस्तान की 16 रुकनी टीम का ऐलान किया है, जो कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 30 मई से जो 3 एक रोज़ा मैचों की सीरीज शुरू होने वाली है। यानी ये आप पाकिस्तानी शायकीन क्रिकेट जो है वो हर प्लेट चखें, हर डिश का मज़ा लें। अभी आपने पाकिस्तान सुपर लीग T20 फ्रेंचाइज लीग देखी, उसका एक अलग से मज़ा था। वो आपने 39 रोज़ वो डिश जो है वो कमोबेश रोज़ाना खाई, चंद एक रोज़ का गैप रहा बस। और उसके बाद में फिर एकदम से जंप लगाई पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने और आपको एक दूसरे तंबू में पहुंचा दिया जहां टेस्ट क्रिकेट हो रही थी, और आप लोगों ने टेस्ट क्रिकेट को एंजॉय किया। जाहिर उसमें एंजॉय करना ही कहूँगा मैं, चाहे डिश आपको उसका टेस्ट नहीं आया, मज़ा नहीं आया उस डिश में, मगर डिश तो बहरहाल थी। अब एक और डिश आपके सामने जो है वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड शायकीन क्रिकेट के सामने रख रहा है, और वो है एक रोज़ा मैचों की डिश। अब जनाब, ये एक रोज़ा मैचेस में मुकाबला भी ऑस्ट्रेलिया से है, होम सीरीज है। शाहीन आफरीदी गुज़िश्ता सीरीज में जो है वो श्रीलंका गए थे, वनडे सीरीज के कप्तान बनाए गए थे। वो मोहम्मद रिजवान को दस्तबरदार करके हटाकर उनकी जगह शाहीन आफरीदी को। और पाकिस्तान में दरअसल 3 लेयर्स हैं। एक सबसे ऊंची लेयर है, वो पूरे पाकिस्तान की माई बाप लेयर है, ठीक है। फिर उसके बाद में उसके नीचे एक लेयर है, वो लेयर ऐसी है कि जो वो नंबर 1 हमारी लेयर है, जो माई बाप लेयर है, जो उसके चुनीदा पसंदीदा, उसके लिए उसके कारिंदों के तौर पे समझ लीजिए, वो एक लेयर है। फिर उसके नीचे फिर जनाब वो एक नीचे एक और लेयर है। फिर इन 3 लेयर्स के बाद में जाके फिर हम कीड़े मकोड़े अवाम पाकिस्तान के वो आते हैं। तो जो बंदा भी सबसे ऊपरी लेयर को पसंद आ जाए, फिर वो साहब वो साईं तो साईं का कमदार भी साईं, फिर सही उनकी जो है वो मौज ही मौज होती है, मौज ही मौज फकीरानी। शाहीन आफरीदी से आप सब नाराज हैं, नाला हैं। पाकिस्तान सुपर लीग में भी वो कोई बॉल नहीं कर सका था, और यहाँ तो टेस्ट क्रिकेट में तो उस पर बेतहाशा लोगों को जो है वो उस पर तनकीद करने का मौका मिला। उसकी बॉलिंग की स्पीड जो है उसने वो गैर मुतासिर रही, उसकी बॉलिंग में काट नजर नहीं आई। तमाम एक्स क्रिकेटर्स और तमाम नाक़दीन, तमाम एनालिस्ट और तज्ज़ियाकार, उन्होंने शाहीन आफरीदी के हवाले से मायूस कुन जज्बात का इजहार किया। लेकिन आपको मालूम है कि सुहागन वही जो पिया मन भाई। तो फिर एक वो मुस्तकिल मिजाजी की एक पॉलिसी भी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड लेके चल रहा है, जिसके तहत टेस्ट क्रिकेट में शान मसूद को कप्तान बना के खाक उड़वाली, अब शाहीन आफरीदी पर जोर है। और दरअसल ये सारा जो है वो एक आदमी को शायद घुटनों पे लाने की कोशिश हो रही है, जिसको ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड हर तरह की क्रिकेट की टीम जो है उसकी कप्तानी के लिए जो है वो बार बार उससे बात हो रही है, लेकिन वो शायद अभी कप्तानी को जो है वो नामंजूर कबूल नहीं है कह के वो रद्द करता जा रहा है। तो इसलिए ये तमाशे हो रहे हैं अब। तो शाहीन आफरीदी इस 16 रुकनी स्क्वाड के कप्तान, और सलमान अली आगा जो कि T20 के कप्तान हैं हमारे, और उनके हवाले से भी पाकिस्तान की आवाम, उनके जो आदाद शुमार हैं उनके एतबार से भी, और उनकी टैक्टिक्स के एतबार से, उनकी कप्तानी के टेस्ट के लिए जो है वो अवाम की ज़बान कड़वी हो चुकी है। तो ये जो भी कप्तान लाए जा रहे हैं, ये वो कप्तान हैं कि जो अवाम के रद्द करता है, मगर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मुख्तार कुल है। सो वो मुस्तकिल मिजाजी की पॉलिसी। कुछ चीज़ें इसमें अच्छी भी हुई हैं कि बाबर आजम वापस आ गए हैं, और बाबर आजम को वापस आना ही था, क्योंकि इस वक्त तो इस एरा में पाकिस्तान ने बाबर आजम से बड़ा कोई बैटर प्रोड्यूस नहीं किया। तो चलिए, जो भी मामला थे, पिछली सीरीज में उनको ड्रॉप किया गया था, कहा गया कि इंजर्ड हैं, भारत आउट ऑफ फॉर्म थे, अब वो फॉर्म में आ गए हैं, तो उनको वापस ले आए हैं। और उनके साथ अहमद दानियाल भी वापस आए, अबरार अहमद जिनको टेस्ट के लिए नहीं लेके गए थे वो भी वापस आ गए टीम में, सुफियान मुकीम की वापसी हुई है। लेकिन बात वही है कि हमारा जो हमारी एक ख़ास शनाख्त हुआ करती थी, पाकिस्तान की पेस बैटरी, जो पाकिस्तान के फास्ट बॉलर्स होते थे, वो दुनिया भर पे एक धाक बिठाते थे, एक दहशत की अलामत समझे जाते थे। अब जो खेप आ रही है हमारे सामने, उसमें सिर्फ और सिर्फ इस पूरी देग में एक चावल है, और वो है अली रजा।
لیکن علی رضا کو اس ون ڈے اسکواڈ کے قریب اور ان کو کہیں ان کا نام نہیں ہے. احمد دانیال کی ضرور جو کہ پاکستان سپر لیگ کے درمیان میں زخمی ہو گئے تھے، انجرڈ ہو گئے تھے رن لیتے ہوئے، تو وہ پھر ان کو لے آئے ہیں واپس. تو جو اسکواڈ ہے پہلے وہ سن لیجئے، پھر اس پہ ہم جو ہے وہ اگلی باتیں کریں گے. اس میں جی شاہین آفریدی کپتان ہیں، سلمان علی آغا وائس کیپٹن ہیں، بابر اعظم صاحبزادہ فرحان، معاذ صداقت، شمائل حسین، عبد الصمد، روحیل نذیر، غازی غوری، ابرار احمد، شاداب خان، عرفات منہاس، احمد دانیال، نسیم شاہ، سفیان مقیم، حارث رؤف. تو یہ 16 کھلاڑی ہیں کہ جو اس ون ڈے سیریز کے لیے چنے گئے ہیں. جو ڈراپ کیے گئے ہیں ان میں جناب عثمان خان کے لیے کہا گیا ہے کہ وہ بیمار ہیں. اب مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا کہ ایسی کون سی بیماری ہے اتنے لمبے ٹائم کے لیے کہ 30 کو پہلا میچ ہونا ہے، تو اس سے پہلے آج 22-23 تاریخ ہے، تو ابھی تو 7 دن تو یہ ہیں، پھر آگے جو ہے وہ 6 روز 7 روز ہوں گے. تو ایسی کون سی بیماری ہے، ذرا سا اگر بتا دیں کہ اس کو بیماری ہے کیا. اور اسی طرح سے سائم ایوب اور فخر زمان کے لیے کہا جا رہا ہے کہ وہ انجرڈ ہیں اور ری ہیبلیٹیشن کے مرحلے سے گزر رہے ہیں. پاکستان کرکٹ بورڈ کی میڈیکل ٹیم کے انڈر آبزرویشن جو ہے وہ ہیں، تو ان کی کیا انجریز ہیں اس کو بھی تھوڑا سا ڈسکلوز کر دیتے تو ذرا ہمیں آسانی ہو جاتی، ذرا سکون مل جاتا. اور جو ڈراپ ہوئے ان میں جی محمد رضوان کو یقیناً انہوں نے ڈراپ ہونا چاہیے تھا. میں ان کی پرفارمنس کی بات نہیں کر رہا، جتنی انہوں نے پیچھے پاکستان کے لیے پرفارمنسز دی ہیں اس کے بعد میں یہ نہیں ہے کہ ایک ٹیسٹ سیریز اگر وہ ناکام ہو گئی یا پاکستان سپر لیگ میں ان سے کچھ نہیں ہوا تو ان کو ڈراپ کر دیں. نہیں، یہ ان کے ڈراپ کی وجہ نہیں ہے. ان کے ڈراپ ہونے کی وجہ ان کا دماغی خلل ہے. وہ اس وقت مینٹلی جو ہے وہ کرکٹ نہیں کھیلنا چاہ رہے. اب اس کی وجوہات تو انہیں پتہ ہوں گی، کیا ان کے اندر چل رہا ہے یا کیا سرکمسٹانسز ہیں یہ رضوان ہی جانتے ہیں. لیکن بہت بہتر ہوا کہ رضوان کو اس وقت ریسٹ دے دیا گیا ہے، وہ کچھ ریسٹ کریں اور اس کے بعد میں جب ان کا غصہ کم ہو جائے، جب ان کی پاکستان کرکٹ بورڈ سے عداوت چلی جائے تو پھر وہ اپنے پورے کھیل کے ساتھ جو عروج انہوں نے دیا ہے، یعنی بابر اعظم نے اگر 9000 رنز کیے ہیں اس دہائی میں اور ابھی تو اس دہائی کے 4 سال باقی ہیں، تو غالباً 10,000 رنز بھی کر سکتا ہے بابر اعظم. تو اس 10,000 رنز کی جو فہرست ہے اس میں جو ہے وہ محمد رضوان کا بھی نام شامل ہے جو کہ موسٹ رن گیٹرز ہیں اس دہائی میں گلوبلی. تو محمد رضوان ان کی پرفارمنس پہ میں نہیں کہہ رہا کہ ان کو ڈراپ ہونا چاہیے، کسی صورت بھی سینئر کھلاڑی ہیں، لیکن ان کی جو ذہنی کیفیت ہے اور جس انتقام کی مبینہ طور پہ وہ آگ میں جل رہے ہیں تو ان کو تھوڑا سا اس آگ کو ٹھنڈا کرنے دیجیے، پھر اس کے بعد میں ان کی واپسی ہو جائے. فہیم اشرف کو ٹھیک ڈراپ کیا گیا، حسین طلعت کو بھی ٹھیک ڈراپ کیا گیا. وسیم جونیئر اور سعد مسعود ان کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ اگر شاداب آ گئے ہیں تو سعد مسعود کو اگر ڈراپ کیا گیا ہے تو میں سمجھتا ہوں یہ زیادتی ہے. سعد مسعود کو بھی اس اسکواڈ میں رکھنا چاہیے تھا. ویسے تو اس اسکواڈ میں اسپنرز ہیں، ابرار، شاداب ہیں، عرفات منہاس ہیں اور سفیان مقیم ہیں، لیکن رائٹ آرم لیگ بریک شاداب کے ساتھ سعد مسعود کو ضرور ہونا چاہیے تھا. میں سمجھتا ہوں کہ وسیم جونیئر اسپیڈ اگر دیکھیں، فاسٹ بولنگ اگر کہیں گے، فاسٹ بولر تو سوائے حارث رؤف کے اس ٹیم میں کوئی فاسٹ بولر نہیں ہے. کسی کی بالنگ میں کوئی بالر امپریسو نہیں ہے. اور اب دھیرے دھیرے وقت کے ساتھ ساتھ شاہین آفریدی بھی جو ہے مدھم ہوتی جا رہی ہے، ان کی رفتار بھی اور ان کی بالنگ کی جو خصوصیات تھی وہ بھی دبتی جا رہی ہیں. تو کوئی بالرز جو ہیں بہرحال اب چونکہ ہوم سیریز ہے تو ہوم سیریز میں تو آسٹریلیا کے خلاف آپ جیت ہی جائیں گے، ہوم کراؤڈ ہوگا، ہوم وکٹیں ہیں، ہوم پچز ہیں، تو آپ یہاں تو جیت جائیں گے. دیکھنا پڑے گا کہ کیا باہر جا کر، ابراڈ جا کر، اور بالخصوص جو ویسٹ انڈیز جانا ہے ٹیم نے، پھر اس کے بعد انگلینڈ کا دورہ کرنا ہے کیونکہ وہاں ٹیسٹ کرکٹ ہے، لیکن آپ کو پلیئرز تیار کرنا چاہیے. نوجوان جو ہے شاداب کے ساتھ آپ سعد مسعود کو رکھیے اور ان کو باقی آپ کی جو سلیکشن ہے اسپنرز کی ٹھیک ہے، انہی نوجوانوں کو آگے جا کے جو ہے وہ یہ بوجھ اٹھانا ہے. تو لیکن کپتان پر ہمارے تحفظات ہیں، لیکن چلیں
آپ نے یہ پہلے سے طے تھا کہ اس سیریز میں تو رکھیں گے آپ کو شاہین کو ہی، اور اب کوئی پس پردہ مبینہ طور پہ کوئی بات چیت چل رہی ہے بابر اعظم سے، شاید وہ بھی کوئی شرائط رکھ رہا ہے، تو آگے جا کے یہ کپتانی جو ہے آپ کو تینوں فارمیٹ کی بالآخر بابر اعظم ہی کے سپرد کرنی پڑے گی، کہ اس سے بہتر کوئی چوائس پاکستان میں اور نہیں ہے۔ اور اگر آپ سرفراز احمد کو ان کے ساتھ، اول تو باسط علی کہہ چکے کہ وہ باضمیر انسان ہے، وہ اس ٹیم کے ساتھ اب آ کے مستعفی ہو جائے گا، یہ بھی دیکھنا ہے کہ وہ کب تک ان کا استعفیٰ آتا ہے۔ تو برت اب کپتان کی کارکردگی دیکھنی ہے ہمیں، اور اپنے فاسٹ بالرز کی کارکردگی دیکھنی ہے۔ اسپنرز تو خیر کر ہی لیں گے اس سیریز میں، ہوم سیریز ہے، ہوم پچز ہیں، اسپنرز تو کچھ نہ کچھ کر ہی لیں گے، لیکن دیکھنا ہے کہ ہماری فاسٹ بالنگ کیا کرتی ہے۔ ہمارے بیٹسمین بھی میں سمجھتا ہوں کہ کر لیں گے، لیکن یہ کہ جو کچھ اس میں بیٹسمین معاذ صداقت ہیں، صاحبزادہ فرحان ہیں، یہ وہ بیٹسمین ہیں کہ جو T20 کے لیے کاریگر اور کارگر سمجھے جاتے ہیں۔ دیکھنا پڑے گا شمائل حسین کو بھی کہ وہ ون ڈے میں کس طرح سے بیٹ کرتے ہیں۔ سلمان آغا تو خیر ہیں ہی، وہ ہر فارمیٹ میں جو ہے پرفارمنس کرتے ہیں۔ دیکھتے ہیں جی، پھر 30 مئی کو پہلا ایک روزہ میچ ہوگا پاکستان اور آسٹریلیا کی ٹیموں کے بیچ، دوسرا 2 جون کو ہوگا، تیسرا 4 جون کو ہوگا۔ پہلا جو ہے وہ کھیلا جائے گا راولپنڈی کے پنڈی اسٹیڈیم میں، پھر 2 جو آخری ہیں وہ دونوں لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں ہوں گے، اور عین ممکن ہے کہ ہم آپ کو قذافی اسٹیڈیم سے ہی رپورٹ کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔